अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। आज बिलाखिर कौमी इक्तिसादी काउंसिल के इजलास में आइंदा माली साल के अहम माशी अहदाफ और सालाना तरक्याती प्रोग्राम की मंजूरी दे दी गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने रोजगार के मौके, बरामदात, माशी बेहतरी, पैदावारी सलाहियत बढ़ाना सबकी मुश्तरका जिम्मेदारी करार दिया और कहा कि मुश्किलात के बावजूद तेल की कीमतों में अवाम को 128 अरब रुपए का रिलीफ फराम किया। कोशिश की कि IMF प्रोग्राम पर अमल पैरा रहें। IMF की मैनेजिंग डायरेक्टर ने पाकिस्तान की मुखलसाना काविशों को बेहद सराहा। वफाक और सूबों के दरमियान ताआवुन और यकजहती पर बेहद शुक्रगुजार हूँ। रात मैंने खुद MD IMF से बड़ी तफसील से गुफ्तगू की। She was extremely appreciative of Pakistan's sincere efforts कि जहाँ पर हमने पूरे 1-1.5 महीना सूबों के साथ मुशावरत की। जनाब आफरीदी साहब, मैं उनका शुक्रगुजार हूँ। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी साहब को कौमी इक्तिसादी काउंसिल के इजलास में शिरकत पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की जानिब से सख्त तनकीद का सामना है। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में उनका मुखालिफ धड़ा पहले ही बजट मंजूरी में रुकावटें डालने की धमकियां लगा रहा है, लेकिन सोहेल आफरीदी साहब ने इन धमकियों के कतई नज़र इजलास में शिरकत की और कहा कि अभी हर उस फोरम पर जाएंगे जहां सूबे और सूबे की आवाम का फायदा होगा। इश्यूज पर जो हमारी बातचीत चल रही थी 2-3 दिन से, तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि उस पर जो है आगे बढ़ा जाएगा और मुस्बत जवाब आएगा इंशाल्लाह। तो जहां पर मेरे सूबे का फायदा होगा, मेरे सूबे की आवाम का फायदा होगा, उस हर फोरम पर इंशाल्लाह ताला मैं जाऊंगा। सीनियर सहाफ़ी सोहेल वराए साहब ने हुकूमती कारकर्दगी को देखते हुए अपना तज्जिया पेश किया। अपने कॉलम में वो लिखते हैं कि हुकूमत बज़ाहिर मुस्तहकम है, लेकिन जुलाई के बाद इसके जवाल का आगाज़ हो सकता है। हुकूमत को मुक़्तदरा या अदलिया से नहीं बल्कि माशी जमूद और सियासी कमज़ोरी से ख़तरा है। गुज़िश्ता 3 सालों में टैक्स कलेक्शन तकरीबन दुगना हुई, मगर टैक्स दहनगान में उतना इजाफा नहीं हुआ। टेक्सटाइल इंडस्ट्री मुकम्मल बंद पड़ी है। सनत और ज़राअत बहरान का शिकार है। कोई नया कारोबार शुरू करने को तैयार नहीं। लोगों ने कारोबार बंद करके अपने पैसे बैंकों में जमा करा दिए हैं, क्योंकि कारोबार करने में नुकसान और बैंकों में पैसा रखने में मुनाफा है। जब बेरोजगारी मुसलसल बढ़ रही हो, तेल की कीमतें चढ़ रही हो, ना सरमायाकारी आ रही हो और ना कोई नई मनसूबाबंदी सामने आ रही हो, तो हवाएं रुख बदलने लगती हैं। मौजूदा हुकूमत अफादियत इसलिए खो रही है कि ये ठहराव का शिकार है, और याद रखें ठहराव मौत और तहरीक जिंदगी होती है। जिस हुकूमत का मुस्तकबिल का कोई बड़ा विजन ना हो, उन हुकूमती चिरागों में रोशनी नहीं रहती। बेजान लाशों को उठाकर कौन ज्यादा दूर तक चल सकता है। नून लीग की माशी कारकर्दगी से सोहेल वराए साहब का मायूस होना बजा लगता है, क्योंकि हुकूमत में आने से पहले नून लीग की सबसे बड़ी दलील यही थी कि उनके पास मईशत को संभालने की तजुर्बाकार टीम मौजूद है। मैं ये समझता हूँ कि हमारे पास अल्लाह के फजल करम से एक टीम है, तजुर्बाकार लोगों की टीम है। इंशाअल्लाह अगर अल्लाह कौम मौका देती है, अवाम मौका दे, तो ये 3-4 साल के अरसे में दोबारा पाकिस्तान रीसेट हो सकता है। मुस्लिम लीग नून वाहिद जमात है जिसके पास वो टीम है, जिसके पास डिलीवर करने की सलाहियत है, और यही मुल्क को इन बहरानों से निकाल सकती है। टीम भी है, तजुर्बा भी है, किस तरह महंगाई को इसके नासूर को कंट्रोल करना। तमाम मुश्किलात का हल है हमारे पास। तमाम चीजें सॉर्ट आउट हुई हैं कि इस मर्ज की दवा क्या है। हमें पता है कौन सी दवा है, एंटीबायोटिक देनी है, एस्प्रिन देनी है, पैनाडोल देनी है, सब पता है। हमारी बहुत शानदार मेहनती टीम है जो महंगाई का तूफान पिछले 5 साल चला, उसमें कमी लाने के लिए नवाज शरीफ दिन रात हम सब मिलकर मेहनत कर। गुज़िश्ता 48 घंटों में ईरान और अमेरिका के दरमियान झड़पों में तेजी आई है। ताज़ा बहरान का आगाज आबनाए हुर्मुज़ के करीब एक अमरीकी अपाची हेलीकॉप्टर के तबाह होने से हुआ। ईरान का मौक़िफ़ था कि हेलीकॉप्टर को जानबूझकर निशाना नहीं बनाया गया। ताहम अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इस वाक़े का जिम्मेदार पासदाराना इनकलाब को करार देते हुए फौजी रद्द-ए-अमल का हुक्म दे दिया। अमरीकी सेंट्रल कमांड के मुताबिक अमरीकी फ़िज़ाइया और बहरिया ने ईरान के जनूबी साहिली इलाकों सूबे हुर्मुज़गान और जज़ीरा कुशम पर फ़िज़ाई हमले किए। अमरीकी बमबारी के जवाब में ईरान ने मशरिक़ी वुस्ता में कायम मुतादिद अमरीकी फौजी अड्डों को बैलिस्टिक मिसाइल्स और ड्रोन से निशाना बनाया। बहरीन में मौजूद US 5th फ्लीट और कुवैत में अमरीकी तनसीबात पर ड्रोन हमले किए गए। ईरान ने उर्दून में कायम साल्ती एयरबेस पर हमले किए, जहां अमरीका के F-35 तैयारे तैनात थे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि ईरान के साथ बामानी और अपने मफाद में डील करना चाहते हैं। पाकिस्तान की दरख्वास्त पर ईरान को ब्रेक दी थी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर अब भी जंग रोकने के लिए काम कर रहे हैं। ईरान के साथ डील के बहुत करीब थे, लेकिन वो हमें उलझा रहा है। आज रात ईरान पर दोबारा सख्त हमले करेंगे।
हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करें उस्मान शौकत साहब स्टूडियोज में मौजूद हैं, सदर हैं आप रावलपिंडी चेंबर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री के। उस्मान साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। हमारे साथ मौजूद है कामरान अरशद साहब, चेयरमैन एप्टमा। कामरान साहब अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर टेकिंग टाइम आउट एंड फॉर जॉइनिंग अस ऑन द शो। गुफ्तगू का आगाज़ उस्मान साहब आपसे, इस वक्त जो बजट पेश करने जा रही है मौजूदा हुकूमत, इसके हवाले से काफ़ी ज़्यादा जो कंसर्न्स पाए जा रहे हैं वो ये हैं कि ये जो है वो एक स्टेबलाइजेशन होगी, विदाउट ग्रोथ जो है वो ज़्यादा फोकस नज़र आएगा। IMF की सख्त कंडीशंस हैं जिसका खमियाजा आवाम भी उठा रही है। इंडस्ट्रियल सेक्टर अगेन क्या तवक्कुआत रख रहे हैं? आपको लग रहा है कि कुछ रूम इनके पास होगा कुछ सेशंस देने के हवाले से? जी बहुत शुक्रिया फर्स्ट ऑफ ऑल प्रोग्राम में मदऊ करने के लिए। बिल्कुल जी, बजट के हवाले से हमारी मुलाकात हुई प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ कुछ दिन पहले, और ये एक सिलसिला काफ़ी अरसे से इस दफ़ा बिजनेस कम्युनिटी के साथ इंटरेक्शंस का शुरू किया था। ये हम ज़रूर पॉजिटिव इस बात को एक्नॉलेज करेंगे कि FBR, SIFC एज वेल एज दी कैबिनेट जो इंगेज करती रही और हम तजावीज़ देते रहे। और आपने पूरा साल सुना जो हर चेंबर कहता है, पूरा साल हम बात करते हैं कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, ये तमाम बातें प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ हुई और ये उनको दे दी गई। मकसद इस मीटिंग का ये था कि ही वॉज मोर इन अ लिसनिंग मोड, कि मुझे बताइए और अपनी जो इश्यूज आप समझते हैं अभी तक एड्रेस नहीं हुए, so रिसेप्टिव थे आप कह रहे हैं? वेरी रिसेप्टिव, और उन्होंने माशाल्लाह आई मीन हर चीज़ को नोट किया एंड ही रिस्पॉन्डेड। देखिए सबसे बड़ी बात हमने उनसे ऑफ कोर्स कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के हवाले से की। जाहिर है हम IMF के प्रोग्राम में हैं, कंपल्शंस हैं, गवर्नमेंट के पास बहुत ज़्यादा रूम नहीं है, लेकिन हमने गवर्नमेंट से कंसेशंस ₹1 के नहीं मांगे। हमने उनसे ये कहा कि आप रीएलोकेशन कीजिए ऑफ द वेस्टफुल एक्सपेंडिचर। अगर आप हमें कोई कंसेशन नहीं दे सकते तो हमने उनसे फिगर शेयर किए जो SOEs की आज भी ब्लीडिंग हो रही है। मोर देन $3 बिलियन सालाना हम SOEs पे लूज करते हैं। ये आपकी IMF ट्रांचों से ज्यादा है जो आप साल में इतना गोदौ करके लेते हैं। तो आप आज देखिए PIA हुई प्राइवेटाइज, बहुत अच्छी बात है हुई, लेकिन आगे डिस्कोज ने भी होना था वो हमें नजर नहीं आ रहा। तो देखिए हमने उनको प्रायोरिटीज के बारे में बताया कि जी दिस इज व्हाट द बिजनेस कम्युनिटी वांट्स, कि आप, उन्होंने खुद कहा कि ये एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ का बजट होगा। अब एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ हमें चाहिए, वी ऑल नो एक्सपोर्ट ही हमारा ज़र मुबादला कमाना है, हमने FDI कमाना है, हमें FDI लेके आना है, एक्सपोर्ट करानी है, लेकिन वो कैसे होगी? कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस उसी को हर्ट करती है। उससे कदम आगे आइए, हमने कहा उधर आप चले, हम नहीं कर सकते, बिजली भी महंगी है, आपने बिल्कुल सही फरमाया, हमारा पॉलिसी रेट भी ज़्यादा है, टैक्स भी सबसे ज़्यादा है, एंड ही एग्री टू ऑल ऑफ दिस। हमने कहा चले आप ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के एनवायरमेंट पैदा कीजिए। एक दफ़ा एक मीटिंग हुई जिसमें मैंने प्राइम मिनिस्टर साहब को बताया कि 37 से ज़्यादा NOCs रिक्वायर्ड हैं पाकिस्तान में आज, फ्रॉम द थॉट टू द फर्स्ट ट्रांजैक्शन। जब आप कंसीव करते हैं एक बिजनेस आइडिया टिल यू डू द फर्स्ट ट्रांजैक्शन, 37 NOCs। अमेरिका यूरोप में आधे घंटे में कंपनी आप ऑनलाइन रजिस्टर कराते हैं, ट्रांजैक्शन कर लेते हैं। तो देखिए दिस इज द कल्चर जो हम एक कंड्यूसिव एनवायरनमेंट की बात करते हैं, वो तो गवर्नमेंट हमें आज दे सकती है। उस पर हमने बात की उनके साथ एंड ही वाज वेरी रिसेप्टिव एंड वी होप कि पॉजिटिविटी विल कम आउट। राइट, मैं उस्मान साहब आई विल ब्रिंग कामरान साहब इनटू द डिस्कशन एज वेल। कामरान साहब, आप भी चूंकि प्राइम मिनिस्टर से उस मुलाकात में मौजूद थे, टेक्सटाइल इंडस्ट्री ऑलरेडी हम ये सुनते चले आए कि क्लोजर की तरफ जा चुकी है, बंद हो गई है, 150 से ज़ायद जो है वो इंडस्ट्रीज, परहैप्स इसमें नंबर में मजीद इजाफा हो गया होगा। क्या कंसेशंस इस वक्त यू सीकिंग इन द नेक्स्ट बजट? आपको लग रहा है कि कहीं ना कहीं कुछ यकीन दहानी लेकर आप लोग प्राइम मिनिस्टर से उठे उस मीटिंग से, और आपको लग रहा है कहीं ना कहीं कोई मार्जिन एक होगा आपके स्पेशली टेक्सटाइल इंडस्ट्री की अगर हम बात करें? थैंक यू अलीना। मैं पहले तो जो सारी बातें उस्मान शौकत साहब ने कही मैं उनकी तायीद करता हूँ, बिल्कुल सही उन्होंने फरमाया। जिस दिन उस्मान साहब मिले थे उससे अगले दिन हम मिले थे मुख्तलिफ एसोसिएशंस के, टेक्सटाइल के, दूसरे बिजनेसमैन, इंडस्ट्रियलिस्ट, और हमने उन्हें सारे इश्यूज वन बाय वन बयान किए। एंड डेफिनेटली आई थिंक प्राइम मिनिस्टर साहब ने, उनकी पूरी काबीना ने, सेक्रेटरी हजरात ने जो मौजूद थे, बड़े सब्र से तहम्मुल से बातें सुनी। लेकिन वो जैसे कहते हैं ना, भगत सिंह कहता था कि दिल्ली को ऊंचा सुनाई देता है, तो इस्लामाबाद को अनफॉर्चुनेटली दिल्ली से भी ज्यादा ऊंचा सुनाई देता है। प्रॉब्लम्स तो उनको पता है क्या है, वेदर बिजली का नर्क है, गैस का नर्क है, शरह सूद है, खित्ते की सबसे बुलंद तरीन टैक्सेशन है। हमने उन्हें बावर कराया कि देखें आप फिक्स टैक्स रजीम से नॉर्मल टैक्स रजीम में गए, 29% आपने कॉर्पोरेट टैक्स लगा दिया, 10% आपने सुपर टैक्स लगा दिया, EOBI, सोशल सिक्योरिटी, एडवांस टैक्स, टर्नओवर टैक्स, फलाना टैक्स, ये कर करा के इन सारी चीज़ों का जो हुजम है वो 57 से 62% बनता है। तो यानी कि हम जो भी कमाएं उसमें से 57 to 62% गवर्नमेंट ने लेके जाना है। तो ये दुनिया में वन ऑफ द हाईएस्ट टैक्स रिजीम्स है। फिर सेकेंडली, आप टैक्स बेस नहीं बढ़ा रहे, जो आप सबसे बड़ी गलती कर रहे हैं, एग्जिस्टिंग टैक्स बेस पे ही प्रेशर डाल रहे हैं।
جو کہ تقریباً 65 سے 70 لاکھ رجسٹرڈ ٹیکس پیئر ہے، جس میں 30 یا 35 لاکھ ایکٹیو ٹیکس پیئر ہے. اس میں ہی آپ کی ساری سیلریڈ کلاس ہے، پہلے وہ پستی ہے. اس کے ساتھ پھر جو سیلری جو کارپوریٹ سیکٹر ہے، ڈاکیومنٹڈ سیکٹر ہے، وہ پستا ہے. آپ کا جو ٹیکس کا نظام ہے وہ اتنا کمپلیکیٹڈ ہے. اگر آپ غالباً اپنے اینیول ریٹرن فائل کریں تو حالانکہ 50-60 پیجز کا صفحہ ہے، جبکہ امریکہ جو 35 سے 38 کروڑ آبادی کا ملک ہے، وہ 2 یا 3 فارمز آپ نے آن لائن بھرنے ہوتے ہیں. اس میں آئی ٹی او کا اینڈ ٹیکس پیئر کا کوئی لینا دینا آپس میں نہیں ہوتا. ادھر چیزوں کو ڈیجیٹلائز کرنا ہے، سمپلیفائی کرنا ہے، ٹیکس بیس بڑھانا ہے. عثمان صاحب نے جیسے کہا یہ ساری جو ایس او ایز ہیں، یہ جتنی ڈسکوز ہیں، یہ 90s کی دہائی میں بنی تھیں، ارلی 90s میں. ان کا پرپز تھا کارپوریٹائز، کمرشلائز، پرائیویٹائز. انفارچونیٹلی یہ کارپوریٹائز ٹو اے سرٹن کمرشلائز ہوگی، کارپوریٹائز ابھی بھی کارپوریٹائز پوری نہیں ہوئی، پرائیویٹائز کبھی ہو نہیں سکی. اگر یہ پرائیویٹائز ہو جاتی تو شاید پاکستان میں آج اتنا بڑا پاور کرائسس نہ ہوتا، بیکاز یہ ساری چوری چکاری، ٹی این ٹی لاسز ان ڈسکوز کی ایوز ہوتے ہیں. تو آپ کو یہ پرائیویٹائز کرنی ہے، آپ کو جتنے لاس میکنگ ادارے ہیں ان کو بند کرنا ہے، پرائیویٹائز کرنا ہے جہاں نیشنل سیکیورٹی کو ایشو نہ ہو. پھر اس کے علاوہ گورنمنٹ کا کام ہے ایف ڈی آئی اٹریکٹ کرنا. معذرت کے ساتھ یہ میں نہیں کہہ رہا، بٹ مختلف اخباروں میں فیکٹس تھے کہ ایف ڈی آئی اس سال ریکارڈ لو رہی ہے، بزنس کانفیڈنس بہت لو ہے. ہر بندہ جو تھا پرائم منسٹر صاحب والی میٹنگ میں تھا، موسٹلی نے ڈس اپوائنٹمنٹ ایکسپریس کی. کافی امیدوار تھے کہ کچھ نہ کچھ وہاں سے لے کے اٹھیں گے، لیکن انفارچونیٹلی چونکہ ہم آئی ایم ایف پیکج میں ہمارے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں. مجھے لگ رہا ہے کہ اس وقت اسلام آباد یا وفاقی گورنمنٹ ڈیفیسٹ فائنینسنگ میں مبتلا ہے. اب 11 مہینے کے جو فگرز ہیں اگر آپ وہ دیکھیں، $29.5 بلین کی ایکسپورٹ تھی پچھلے سال 11 مہینے، اس سال ایکچوئل 11 مہینے کی 27.9 ہے. تو $1.6 بلین آپ کی ایکسپورٹ کم ہو گئی، اینڈ کوئی $3.5 بلین سے آپ کی امپورٹ بڑھ گئی ہے 11 مہینے کی. اس سال کی 62.66 بلین ہے، جبکہ پچھلے سال 11 مہینے کی 59.1 تھی. تو آپ کا تو جو ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے وہ اٹس ابھی کوئی آلموسٹ $5 بلین پلس سے بڑھ چکا ہے 11 مہینے کا کمپیئر ٹو سیم ٹائم لاسٹ ایئر. اور مجھے لگ رہا ہے آپ کا اس سال ایک ریکارڈ ٹریڈ ڈیفیسٹ ہونا ہے تو 38 سے 40 بلین کے قریب. اس کو آپ کہاں سے سسٹین کریں گے؟ ریمیٹنس سے سسٹین کریں گے. اوورسیز پاکستانیوں کی کمائی تو اس میں آپ نہیں جھونک سکتے. تو گورنمنٹ کو جیسے عثمان صاحب نے کہا اپنے فضولیات ایکسپینڈیچرز کٹ کرنے پڑیں گے، ایس او ایز کو کانٹریکٹ بیسس پہ پرائیویٹائز کرنا پڑے گا، ٹیکس نیٹ بڑھانا پڑے گا، کوئی مزید انسینٹیوز دینے پڑیں گے اوورسیز پاکستانیز کو ادھر لانگ ٹرم ڈپازٹس 1 ایئر 3 ایئر 5 ایئر پلیس کرنے کے، جس طرح کسی زمانے میں منموہن سنگھ صاحب نے انڈیا میں کیا تھا 92-93 میں، جب انڈیا معاشی طور پہ ڈوبنے والا تھا. انہوں نے انڈیا کا اکنامک ٹرن اراؤنڈ انجینئر کیا تھا. تو ہمیں یہ سارے سٹیپس لینے پڑیں گے. ٹیکس نیٹ بڑھانا ہوگا اگر آپ نے اس ملک کو بچانا ہے، اینڈ آپ نے لوگوں کو ریکڈ قرضوں سے نکالنا ہے. ایبسلیوٹلی. بٹ عثمان صاحب، اگر تو بجٹری کنسیشنز نہیں دیے جاتے، کتنا ڈیفیکلٹ ہو جائے گا، کتنا مشکل ہو جائے گا ہماری صنعتوں کے لیے اس وقت سیل تھرو کرنا؟ جی بہت مشکل ہوگا. جس طرح کامران صاحب نے فرمایا، بالکل جو ہماری اس وقت کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس ہے، آپ نے بھی بتایا، وہ بہت ہائی ہے. لیکن دیکھیں اس وقت نو ڈاؤٹ ایکسٹرنل شاکس کی بھی انوائرمنٹ ہے. اس وقت جو آئل ہے وہ ہمیں بھی پتا $100 پہ، لیکن آج ایک رپورٹ آئی ہے انٹرنیشنل گولڈمن سیکس کی کہ یہ $70 پہ آئل پروبیبلی ول گو ڈاؤن جیسے یہ ایک ڈیل ہوتی ہے. تو ہم ہوپ فل یہ ہیں کہ ایٹ لیسٹ یہ جو لوور انرجی کاسٹ آنے والے دنوں میں آئے گی وہ گورنمنٹ پاس آن کرے گی انڈسٹری کو جب بڑھتی ہے. اور آج تو پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی کی بھی بات ہو رہی ہے کہ وہ شدید ہے اس پہ، اور ریجن کا ہائیسٹ فیول پرائس ہم دے رہے ہیں. مطلب عثمان صاحب دوسرے ریجن میں دوسرے ممالک جو ہے وہ کس طرح سے ایک اسمارٹ مینجمنٹ پوری اس ایفیشینٹ پالیسیز کے تھرو جو ہے وہ اپنی چیزیں مینیج کر رہے تھے، پاکستان میں کیوں اس چیز کا فقدان نظر آتا ہے؟ دیکھیں اٹ آل کمز ڈاؤن ٹو، ہم وہی بات کرتے ہیں نا کہ پیسہ ہوگا تو مسائل حل ہوں گے. باقی اب چائنا کی اگر آپ مثال لیں، انڈیا کے لیں، ان کے پاس اتنی اسٹاک پائلز تھی فیول کی کہ ان کو بہت عرصہ ادھر سے اسٹاک پائل سے ہی وہ کام چلاتے رہے. ہم تو روزانہ سنتے ہیں کہ ہم 10 دن کا آئل منگواتے ہیں،
15 دن کا فیول ہوتا ہے, 20 دن کا فیول, تو ہمارے پاس تو یہ انوینٹری لیولز ہیں. تو دیکھیے اگین بات وہی آتی ہے کہ آپ کے پاس اگر فائنینشیل فسکل سپیس موجود نہیں ہے تو آپ کے لیے ملک چلانا بھی مشکل ہے. اور یہی آج ہم ریئلائز کرانا چاہ رہے ہیں کہ دیکھیے آپ کی $65 بلین کی امپورٹ ہے, 25 سے 30 بلین ڈالر آپ مشکل سے ایکسپورٹ کرتے ہیں. یہ جو آپ کا ہول ہے یہ پلگ نہیں ہو رہا. اسی ہول کو ہم پلگ کرنے کے لیے کبھی زر مبادلہ کی بات کرتے ہیں کہ ایکسپورٹ سے آ جائے, وہ نہیں آ پا رہا, کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس آئی ہے. اچھا اور کیا سورس ہو سکتی ہے, FDI لے آئیں, SIFC ہیز ٹرائیڈ, ابھی بھی ٹرائی کر رہے ہیں, لیکن اگین وہاں بھی ایشوز آ رہے ہیں کہ دیکھیں جو لوکل انویسٹر ایشوز فیس, جو کامران ارشد صاحب نے بات کی یا جو آپ بات کر رہی ہیں, وہی فورن انویسٹر دیکھتا ہے کیا وہ اس انوائرمنٹ میں نہیں آئے گا. اور یہاں سے تو لوکلی چھوڑ کے باہر جا رہے ہیں. ایگزیکٹلی. تو جب فورن انویسٹر دیکھتا ہے کہ یار آپ ایک ٹیکسٹائل مل, یہاں کا ٹیکسٹائل والا ٹیکسٹائل مل نہیں لگا رہا, وہ یہاں سے باہر لے جا رہا ہے, تو وہ کیوں آئے گا یہاں ٹیکسٹائل مل لگانے. اور پھر جو میں نے آپ سے بات کی انڈسٹریل پالیسی کی, دیکھیں اس وقت ہمیں پرائم منسٹر صاحب یہ تو دے سکتے ہیں, گورنمنٹ یہ تو دے سکتی ہے کہ کلیئرٹی آف پالیسی. تو یہ کلیئرٹی آپ کو اس میٹنگ میں بھی نہیں ملی؟ نہیں, یہ اس پہ انہوں نے بات کی, ہم نے ان کو بتایا ہارون اختر صاحب از میکنگ دس پالیسی اور وہ آنے والی ہے. انہوں نے کہا جی بالکل آنے والی ہے اور اس کو ہم جلدی دیں گے. دیکھیں میں ہمیشہ بات کرتا ہوں کہ ایک بزنس مین ایک بری پالیسی سے ڈیل کر سکتا ہے, انسرٹنٹی سے نہیں کر سکتا. مجھے کل آپ بری پالیسی دیتے ہیں, میں اس کے ارد گرد ورک اراؤنڈ کر لوں گا, مجھے پتا ہے میری زندگی ایسے ہی چلنی ہے. لیکن اگر مجھے پتا ہی نہیں کہ کل میرے ساتھ کیا ہو جانا ہے, تو ابھی غیر یقینی کی صورت ہے آپ کے. اور اسی لیے FDI بھی نہیں آ رہا. جو یہ ہول ہم پلگ نہیں کر پا رہے, اس کی ایک بہت بڑی وجہ ہے آپ کا کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس آپ نہ کریں, IMF ہے نہ کریں, یہ تو دیتے ہیں. ہم ایک کلیئر پالیسی دیں. بنگلہ دیش نے ایکچولی یہ کیا, جو ہم کامران صاحب اس بات کو بیک کریں گے کہ جو ہم بات کرتے ہیں ٹیکسٹائل انڈسٹری وہاں اٹھ کے گئی, اس کو سوچے تو صحیح کیوں اٹھ کے گئی. وہ اس لیے اٹھ کے گئی کہ وہاں جب 70-80 روپے کا آپ بجلی کا یونٹ دے رہے تھے, وہ تب بھی بجلی کا یونٹ سستا دیتے تھے, ان کی فیزیبلٹیز بنتی تھی. آپ نے وہ کیوں تھا, کیونکہ ان کی کلیئرٹی تھی, ٹیکسٹائل انڈسٹری کو کلیئرٹی تھی, فارما انڈسٹری کو کلیئرٹی تھی. ہم نے نہیں دیا. بنگلہ دیش میں آج ایک مثال ہمیں وہاں دیتے ہیں بنگلہ دیشیز کہ ایک جو کنٹینر ہوتا ہے سڑک پہ, اس کو ایمبولینس کا درجہ حاصل ہے. یعنی جب وہ کنٹینر سڑک پہ جاتا ہے, لوگ گاڑی چھوڑتے ہیں کہ یہ کنٹینر نکلے, جب یہ پورٹ پہ جائے گا, بندرگاہ پہ جائے گا, تو اس ملک میں ڈالر آئے گا. ہمارے یہاں کنٹینرز کے ساتھ کیا ہوتا ہے, ہمارے یہاں تو کانسیپٹ ہی چینج ہو چکا ہے کنٹینرز کا. بٹ کامران صاحب, امیڈیٹ رسک جو ہے وہ ٹیکسٹائل انڈسٹری پورا سیکٹر جو ہے وہ کیا فیس کرتا ہے, اگر تو حکومت کی جانب سے آئندہ بجٹ میں کوئی تھوڑا بہت بھی ریلیف جو ہے, یا پھر جب ہم بات کریں انرجی کاسٹ جو ہے اس کی ریڈکشن نہیں ہوتی, یا جو آپ لوگ تجویز کر رہے ہیں اگر اس پہ امپلیمنٹ کرنے کے لیے تھوڑی سی بھی موومنٹ ہمیں حکومت کی نہیں نظر آتی, تو کیا آپ اس وقت فیئر آپ کو ہے کہ کون سی امیڈیٹ رسک ہے اس وقت جو سیکٹر فیس کر سکتا ہے؟ دیکھیں آلریڈی ٹوٹل لارج سکیل 450-500 ٹیکسٹائل ملز ہوتی تھیں, اور یہ ویل ڈاکیومنٹڈ ہے کہ پچھلے 2 سالوں میں 150 پلس بند ہو چکے ہیں, 270 پونے 300 سے کوئی 300 رہ گئی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ پھر آپ اس میں ریورس میں جائیں تو اتنی ہی کرسپونڈنگ جننگ فیکٹریز بند ہوئی ہیں, اتنی پھر ویونگ ملز بند ہوئی ہیں آپ کے پنجاب میں, سندھ میں. پھر اسی طرح کرسپونڈنگلی آپ کی کپاس کی فصل جو وائٹ گولڈ کہتے ہیں, وہ سن 2012-13 میں 14.3 ملین بیل تھی, پچھلے 2 سالوں سے گر کے 5.5 ملین بیل پہ چلی گئی ہے. اور کوئی یہ نہیں دیکھ رہا کہ آپ ان فصلوں کو انکریج کر رہے ہیں, جیسے چاول ہے, جیسے گنا ہے, جو بہت زیادہ پانی چوستی ہیں, 6-8 گنا پانی چوستی ہیں. آپ کی واٹر ٹیبل ویسے نیچے چلی گئی ہے. رہی صحیح کثر آپ کا پڑوسی ملک انڈیا پورا کر دے گا. وہ ایک انٹرنیشنل انڈس واٹر ٹریٹی کی دھجیاں اڑا کے, بے شک آربیٹریشن کا فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے, وہ انہیں کوئی پرواہ نہیں ہے, وہ اس پہ مزید ٹنلز بنا کے, مائکرو ڈیمز بنا کے وہ پانی سٹور کر لیں گے. تو آپ کیا کر لیں گے جب راوی, چناب, ستلج, بیاس میں پانی نہیں ہوگا, آپ کہاں سے پانی پیدا کریں گے؟ تو ہمیں نا بہت ساری چیزیں وار فوٹک بیسس پہ کرنی ہے. سب سے پہلے گورنمنٹ کو SOEs ٹیل کرنا ہے, اینڈ اچھی گورنمنٹ کا جو پرفارمنس انڈیکیٹر ہوتا ہے, یہ ایک میتھس کے پرچے کی طرح وہ ہوتا ہے کہ آپ نے کتنی پرائیویٹائزیشن کی. اب معذرت کے ساتھ میرا خیال ہے آخری پرائیویٹائزیشن آپ کی 2004 سے لے کے 2007-8 تک ہوئی. ڈاکٹر حفیظ شیخ صاحب جب وزیر خزانہ تھے یا منسٹر آف اسٹیٹ, منسٹر فار پرائیویٹائزیشن اینڈ انویسٹمنٹ تھے, اس وقت جو ہوئی سو ہوئی مشرف دور میں. اس کے بعد آج تک ابھی صرف ایک یہ PIA ہوئی ہے اور کوئی پرائیویٹائزیشن نہیں ہوئی. FDI گورنمنٹ کتنی لا سکی ہے وہ آپ کے سامنے ہے. ٹیکس کلیکشن کتنی بڑی, وہ زبردستی سیلریڈ کلاس کارپوریٹ سیکٹر پہ ٹیکسیشن سبسٹینشلی بڑھا کے, ٹیکس نیٹ نہیں کو خاطر خواہ بڑھا, ٹیکس کلیکشن بڑھ گئی. ٹھیک ہے, پھر اس کے علاوہ نہ آپ کی کوئی ایکسپورٹ بڑی. پچھلے سال آپ $32 بلین پہ تھے, اس سال آپ
بمشکل 30.5 تو آپ کی ایکسپورٹ بھی گر گئی. نارتھ تھا کسی اور کی تباہی تو ہماری خوشحالی. افغان وار ہوئی تو ادھر ڈالر آئے, 9/11 ہوا تو ادھر ڈالر آئے, کووڈ ہوا تو ادھر آپ کی اکانومی چل پڑی. انفارچونیٹلی اس دفعہ مشرق وسطیٰ کی جنگ کے آپ پہ انفلیشنری پریشر ضرور ہے, لیکن ہم کیپٹل آؤٹ فلو رکا ہے, لیکن وہ جو کیپٹل آؤٹ فلو رکا ہے انفارچونیٹلی وہ واپس صنعت کاری میں نہیں آ رہا, تجارت میں نہیں آ رہا, ایگری میں نہیں آ رہا, کیونکہ ہماری کوئی لانگ ٹرم پالیسی نہیں ہے. جیسے عثمان صاحب نے کہا کہ بزنس مین کین ڈیل ود اے بیڈ پالیسی بٹ اے بزنس مین کینٹ پالیسی اور انسرٹنٹی. رائٹ, ڈسکشن میں وقت ہوا ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. اور ہمیں اس وقت پروگرام میں جوائن کر رہے ہیں مشیر خزانہ خیبر پختونخوا مزمل اسلم صاحب, جنہوں نے آج نیشنل اکنامک کونسل کا اجلاس بھی اٹینڈ کیا ہے. وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی صاحب بھی وہاں پر موجود ہیں. مزمل صاحب السلام علیکم, بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. مزمل صاحب لیٹس بگن ود یہ جو نیشنل اکنامک کونسل کا آج اجلاس ہوا, وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی صاحب نے بھی شرکت کی. اس میں کیا طے ہوا ہے, کیا یقین دہانی کروائی گئی ہے, اور صوبوں نے اب یہ ڈیسائیڈ کر لیا کیونکہ سینٹر کو جو صوبوں سے پیسے درکار تھے, چاہیے تھے, اس پر آپ کی حکومت بھی مان گئی ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو علینا کچھ وضاحتیں, کیونکہ ابھی این ایس سی کے بعد میں پہلا پروگرام آپ کے ساتھ کر رہا ہوں, تو آپ کے تھرو اگر چلی جائے تو بہت بہتر ہے. جی پلیز. پہلی بات تو یہ کہ خیبر پختونخوا حکومت نے جس طریقے سے میں نے پریس کانفرنس جو ہے آج کی این ایس سی سے پہلے بھی کی تھی اور میڈیا میں جو بات بولی تھی کہ اگر کوئی بھی وفاقی حکومت کو جو فنڈز کی ضرورت ہے, باقی صوبے جو کرتے ہیں کریں, ہم جو ہے عمران خان کے اپروول کے بغیر نہیں کریں گے, اسی موقف پہ قائم ہے. ٹھیک ہے جی, یہ میں آپ کے توسط سے این ایس سی کے بعد یہ بول رہا ہوں. اور اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ ہم نے کمٹمنٹ دے دیا تو اسے کہ کائنڈلی ثبوت لا کے دے دیں. ٹھیک ہے جی, اور وہ سامنے آ کے بات کریں. نمبر 1 تو یہ بات اب کلیئر ہو جانی چاہیے, اور آپ اس کو سوشل میڈیا میں اس پروگرام کے بعد لگائیں بھی. دوسری بات ذرا سن لیں. دوسری بات انہوں نے یہ کہی کہ جی خیبر پختونخوا کی ترقیاتی بجٹ کی کٹوتی ہوئی ہے. بالکل ہماری کٹوتی نہیں ہوئی. ہم نے 224 ارب روپے کا اگلے سال کا تخمینہ رکھا ہے اپنے ڈیولپمنٹ کا, وہ قائم ہے, اسی طریقے سے قائم ہے. ایک پیسہ اس میں کم نہیں کیا. جو وفاق زحم شدہ علاقے کے لیے دیتے ہیں انہوں نے اس کی کٹوتی کی ہے. تیسری چیز ہوتی ہے فورن لونز میں جو پیسے آتے ہیں. فورن لون میں جو ہے وفاق نے ہی پہلے تخمینہ لگایا تھا کہ شاید ہمارے 187 ارب آئیں گے, اب انہوں نے اس کا تخمینہ کم کر کے 150 ارب کر دیا. تو ہم نے یہ دوسری وضاحت ہے کہ وہ بھی ہم نے نہیں کی. تیسری چیز سب کے سامنے این ایف سی کا جو مسئلہ پینڈنگ تھا, وزیر اعظم صاحب نے کہا 6 مہینے میں نہیں ہوگا, تو صدر سے وہ جو صدر صاحب سے آرڈیننس جاری کروا دیں گے. اور چوتھی جو گندم کا مسئلہ تھا وہ بھی انہوں نے حل کر دیا ہے. اب ہمیں پاس کو پرانے ریٹ پہ جو ہمارا معاہدہ ہوتا ہے اس میں ہمیں پیسے دے گا, وہ اس پیسوں پہ ہمیں گندم دے گا. جو بجٹ ہے ہمارا اس دفعہ متوازن آ رہا ہے. ٹھیک ہے, اور جو سرپلس کی بجٹ کی بات ہے وہ اب بہت پرانی ہو چکی ہوئی ہے. ہاں اگر کوئی سیونگز ہو جائیں تو بری بات نہیں ہے, وہ کروں گا, میں بالکل کروں گا. تو یہ سرپلس جو ہے وہ ہماری سیونگز جو بھی ہیں وہ خیبر پختونخوا کی ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا, اس میں بھی کوئی ہمارا کمٹمنٹ نہیں ہے. اور تیسری بات ایک اور میں ذرا سے کلیئر کر دوں, شاید آپ لوگوں کو کلیئر نہیں ہو پا رہا, ہمارا ترقیاتی اخراجات کے پیسے ہم خود دیتے ہیں, وفاق نہیں دیتا. تو ہماری مرضی, ہمارا بجٹ, ہماری ترقیاتی بجٹ, یا تو وفاق جو وفاق دیتا ہے وفاق نے کاٹا ہوا ہے. اوور آل مزمل صاحب یہ بتائیے گا کہ بجٹ کس طرح کا دیکھ رہے ہیں آپ؟ یہ 12 تاریخ کو جو اعلان کرنے جا رہے ہیں, کیسا بجٹ ہوگا؟ کوئی ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ کہیں نہ کہیں ان کے پاس سپیس ہوگی؟ ابھی کامران ارشد صاحب بھی پروگرام میں موجود ہے, عثمان شوکت صاحب بھی ہیں, ان کی حال ہی میں میٹنگ بھی وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے ہوئی. کوئی بہرحال اب تک ایشورنس تو وزیر اعظم نہیں کروا پائے ہیں. دیکھیں میں اب یہ تو سوال بحیثیت جو ہے نا مشیر خزانہ نہیں ہے, آپ کو بحیثیت اینالسٹ دے سکتا ہوں جو میں تھا زندگی بھر. جو نمبرز ہیں, جو پروجیکشنز ہیں, جو 4% گروتھ ہے, جو مہنگائی کا 8.2% کا نمبر ہے, جو ٹیکس کا ٹارگٹ رکھا ہے, بظاہر کسی مطلب 100 لوگوں میں جو ہے 2 لوگوں کے لیے وہ کوئی ٹیکس اس بریکٹ میں آ رہا ہوگا تو ریلیف ہوگا. 98% جو ہے وہی چیز ہے جو پچھلے سالوں سے چلتی آ رہی ہے. اس کا میں نے آج کی میٹنگ میں اظہار بھی کیا ہے. اور آگے سے کیا پرائم منسٹر صاحب کی جانب سے رسپانس رہا؟
Was he receptive to the concerns? प्राइम मिनिस्टर साहब की जो पहली जो उन्होंने बात की वो ये कह रहे थे कि स्टेबिलिटी से ग्रोथ की तरफ मैं जाना चाहता हूँ. तो मैंने उन्हें ये कहा कि 3.7% इस साल की ग्रोथ है, अगले साल की 4 रखी है आपने. तो ये कोई ग्रोथ नहीं है जो आप समझ रहे हैं. आपकी टीम ने आपको वो जो आप चाह रहे हैं उसके हिसाब से बजट या अगले साल के तखमीने नहीं दिए कि जिस पे आप कह सकें कि जो है ग्रोथ होगी और लोग जो है अपनी मुश्किलात से बाहर निकलेंगे. ये मीटिंग में मैंने बोला. राइट उस्मान शौकत साहब, मुजम्मिल साहब जिस तरह कह रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर ने कहा स्टेबिलिटी से ग्रोथ की तरफ आपको नजर आ रहा है अपवर्ड एक ग्रोथ ट्रेंड फॉर मीडियम एंड इवन लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर इन द नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर स्पेशली? जी अभी तो मुश्किल है. अभी तो आई बिलीव विद एक्सटर्नल शॉक्स जो हमें इस वक्त वॉर की वजह से भी आ रहे हैं वो आई थिंक इस वक्त तो मुश्किल है. बट लेट्स होप कि अगर ये जो क्लैरिटी ऑफ पॉलिसीज की बात है जो प्राइम मिनिस्टर इज विलिंग टू डू इट, और जो आगे हमने एक्सपोर्ट लेड इंसेंटिव्स की जो बात की, जिस तरह ये ग्रोथ आनी है तो कहाँ से आनी है, वो ज़र मुबादला एक्सपोर्ट से ही आना है. वो अगर इंसेंटिव्स आते हैं तो डेफिनेटली वी कैन बी होपफुल. लेकिन विद दिस प्रोग्राम गोइंग and the compulsions of this program, I think tough है government के लिए to give any relief to the business community immediately. But what will be the plan of action then? फिर आगे किस तरह से आप लोग लेकर चलेंगे? देखिए अपनी मदद आपके तहत ही हमें चलना पड़ेगा जैसे आज तक मुल्क चल रहा है, और अपनी मदद आपके तहत हम यही कहते हैं कि वही वाली बात कि पॉलिसीज हमें दे दे, रोड मैप कम से कम दे दीजिए कि इंडस्ट्रीज को पता हो कि आगे क्या होने वाला है. हमने नए टैक्सेस की भी बात की. देखिए एक तो होता है कि पुराना तबका नापे से 12% हमारा टैक्स टू जीडीपी रेशो है इस वक्त. 25% इज द एवरेज ऑफ द OECD कंट्रीज. वर्ल्ड बैंक कहता है 15 पे आपको होना है अगर सस्टेन करना है अपने 25 करोड़ का मुल्क. हम तो उससे नीचे हैं. तो उसको आपने बढ़ाने के लिए बिल्कुल कामरान साहब ने बात की, टैक्स बर्डन बढ़ा है, टैक्स बेस नहीं बढ़ी. तो उसके लिए उन्होंने कहा जी हम जरूर करेंगे. तो नए टैक्सेस भी खुदारा ना लगाएं. हमने सुना था कि ईवी पे नया टैक्स आने वाला है, सोलर पे नए टैक्स आने लगे. तो अगर पुराने नहीं छोड़ सकते तो कम से कम नए टैक्सेस की फॉर्म में आवाम पे मजीद बोझ ना डाला जाए. कामरान साहब अगला माली साल कैसा फोर्सी कर रहे हैं इन हालात में, और प्लान ऑफ एक्शन अगेन लाएअमल क्या होगा फिर इंडस्ट्रियल सेक्टर का? देखें पिछले साल बजट से एक दिन पहले इकोनॉमिक सर्वे आ गया था. तो इकोनॉमिक सर्वे में जो तो थी लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग वो मेरे ख्याल है -3 से -4% थी, एंड जो आपकी फसलें थी वो -5 से -30% थी. तो इसी सर्वे कल आने वाला है. तो उसमें इस साल की एग्री आउटपुट जो आपके मुल्क की बैकबोन है और इंडस्ट्रियल आउटपुट उसके फिगर्स आ जाएंगे. मैं बहुत ज्यादा ऑप्टिमिस्टिक नहीं हूँ क्योंकि एक्सपोर्ट तो आपकी नीचे है. मैं यही समझ रहा हूँ जैसे उस्मान शौकत साहब ने बात की है कि बमुश्किल इस एनवायरनमेंट में अपने आप को सस्टेन करना होगा जिन बिजनेसेस ने ऑपरेट करना है. और हमारी तो प्राइम मिनिस्टर साहब से हुकूमत वक्त से यही इल्तिजा है कि नई मुसीबत ना बिजनेसेस के लिए खड़ी करें, ना उन पर कोई नए टैक्सेस नई लेवीज लगाएं, एंड टैक्स नेट को ब्रॉडन करें. एंड अगर आप आमदन नहीं बढ़ा सकते तो अपने अखराजात इन टर्म्स ऑफ अ ब्लोटेड PSDP, इन टर्म्स ऑफ ये जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है, ये जो सारी चीज़ें हैं ये भी आपको ड्रास्टिकली कर्टेल करनी पड़ेंगी. MNA MPA हजरात को ये जो डिस्क्रेशनरी फंड्स देते हैं वहाँ पे IMF को शायद ख्याल ये जाग नहीं आती, वो इनको रिड्यूस कट करना पड़ेगा. बहुत सारी चीजें फिर गवर्नमेंट को कॉस्ट कटिंग करनी पड़ेगी. अगर आप कमा नहीं सकते तो आपको पैसे बचाने हैं, ना कि आप उसी तरह लगे रहें. राइट मुजम्मिल साहब, और आखिरी सवाल जो है वो जाते जाते ये ज़रूर बताइए कि चूंकि खैबर पख्तूनख्वा से ही काफ़ी एक नाराज़ जो अरकान है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MPAs वोट खड़े हुए हैं, और जिसमें फजल अलाई साहब ने तो यहाँ तक बात कर दी है कि खैबर पख्तूनख्वा का बजट जो है वो पास नहीं होने देंगे. उससे पहले आप फोर्सी कर रहे हैं ये इमरान खान साहब से मुलाकात हो जाएगी और फिर बजट जो है वो स्मूथली जो है वो फिर पास भी हो जाएगा? देखिए इंशाल्लाह जरूर हो जाएगा, और ऐसी कोई बात नहीं है मेरे ख्याल से. बाकी मैं इससे ज्यादा जो है पॉलिटिकल आंसर आपको बाकी हमारे पॉलिटिकल लोग दे देंगे, लेकिन बजट ऐसा नहीं है कि जिसपे वो जो है किसी को इतराज होगा इंशाल्लाह ताला. सो कोई रुकावटें आपके ख्याल में ऑब्स्टिकल्स नहीं क्रिएट की जाएंगी स्पेशली वहां पर MPs की तरफ से? देखिए तीसरा बजट आ रहा है, 3 बजट से मैं एक ही स्टोरी सुनता हूँ हर दफा, ठीक है ना, और होता कुछ भी नहीं है. सेनेट के इलेक्शन में भी यही सुनता था मैं, तो सोहेल अफरीदी के री इलेक्शन में भी यही सुनता था मैं. तो बस करें अब, कितनी दफा, एक दफा भी कोई सही हो जाता है इस मामले में तो हम बात भी करते. राइट, थैंक यू, बहुत शुक्रिया मुजम्मिल असलम साहब, कामरान अरशद साहब, उस्मान शौकत साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस. और इसी के साथ ही की तरफ
हमारे साथ रहिए। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा साहब इस सुबह हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं। सलमान साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। सलमान साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आज कौमी इक्तिसादी काउंसिल का इजलास हुआ, अगरचे 2 दफ़ा डिले हुआ था बट फाइनली आज हुआ और उसमें खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सोहेल आफरीदी साहब ने भी शिरकत की। सोहेल आफरीदी साहब जब रिपोर्टर से बात कर रहे थे तो उन्होंने कहा वो हर फोरम पर शरीक होंगे, हर फोरम पर जाएंगे जहां उनके सूबे और सूबे की आवाम के फ़वाइद, उनके फ़ायदे की बात हो। सो आप समझते हैं कि ये बेहतर सही डिसीजन था, दुरुस्त फैसला था सोहेल आफरीदी साहब का इस इजलास में शिरकत करने का, क्योंकि ऑन द कॉन्ट्ररी सोशल मीडिया पे भी आपके जो कारकुनान हैं वो बड़ा एक गम और गुस्से का इजहार कर रहे हैं कि हर किसी से वो इंगेज कर रहे हैं, मुलाकात कर रहे हैं, हर फोरम पे वो शरीक भी हो रहे हैं, लेकिन उसके एवज आप अब तक इमरान खान साहब से एक मुलाकात तक नहीं हासिल कर सके। देखिए, मेरी बात हुई है मुज़म्मिल असलम साहब से जो सूबा खैबर पख्तूनख्वा के मुशीर हैं इक़्तिसादियात के, वो वज़ीर आला साहब के हमरा थे और बिल्कुल मैं समझता हूँ उनका हर फोरम में शिरकत करना एक आइनी फरीज़ा भी है और अपने सूबे के हुकूक की बात करना बिल्कुल उन पर वाजिब है। जो बात हुई वहाँ वो इस तरह थी, एक तो ये कहा गया कि जो NFC अवार्ड है उसको अपडेट किया जाए, यानी कि NFC अवार्ड आप जानती हैं 7वां NFC अवार्ड उस वक्त मुरतब हुआ था जब फाटा सूबा खैबर पख्तूनख्वा में जम नहीं हुआ था। ये तमाम इलाका जिसको हम फाटा कहते थे ये सूबा खैबर पख्तूनख्वा में जम हुआ। उसके बाद होना ये चाहिए था कि जो फाइनेंस कमीशन अवार्ड है जो तयन करता है कि जो टैक्स जमा होते हैं डिविजिबल पूल में, यानी कि वो टैक्स जो वफाक ने सूबों के साथ बांटने होते हैं, उसका क्या हिस्सा हर सूबे को जाना है और बिलखुसूस खैबर पख्तूनख्वा को क्या हिस्सा जाना है, तो ये हिस्सा बढ़ जाना चाहिए था इंजमाम के बाद। जब ये तमाम एजेंसियां फाटा की डिस्ट्रिक्ट्स बन गईं, ज़िले और तहसीलें बन गईं खैबर पख्तूनख्वा की, तो एक इजाफा होना चाहिए था खैबर पख्तूनख्वा के हिस्से में। वो इजाफा आज दिन तक नहीं हुआ और ये कई 100 अरब रुपए का नुकसान है जो सूबे को हो रहा है। तो इस हवाले से आवाज़ उठाना बिल्कुल मैं समझता हूँ वाजिब था, जायज़ था। उन्होंने ये बात की कि फाइनेंस कमीशन अवार्ड को मुरतब किया जाए ताकि जो इंजमाम हुआ है वो उसको असर दिया जा सके फाइनेंस कमीशन अवार्ड में भी। दूसरी बात ये की वज़ीर आला साहब ने कि अगर आपको किसी भी सूबे से और बिलखुसूस सूबा खैबर पख्तूनख्वा से किसी किस्म की माली हमांगी की ज़रूरत है, कहा यह गया कि मुल्क के स्ट्रेटिजिक कुछ असासे हैं उनके लिए पैसे की ज़रूरत है और ये पैसा जो है सूबे भी फराहम करें। वफाक तो करेगा लेकिन सूबों से भी तकाजा किया गया कि वो मुल्क के दिफा के लिए और दीगर जो हमारी स्ट्रेटिजिक ज़रूरियात हैं उनके लिए पैसे फराहम करें। तो उस हवाले से वज़ीर आला साहब ने बिल्कुल दो टोक ये कहा कि ऐसा कोई फ़ैसला खैबर पख्तूनख्वा की काबीना और खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मेंबरान हैं सिर्फ उसी सूरत में कर सकेंगे या करेंगे जब इमरान खान साहब से मुलाकात हो और इमरान खान साहब से इस हवाले से हिदायत ली जाए। तो बिल्कुल ये आवाज़ उठाई गई और यही फोरम था जहाँ ये आवाज़ उठनी चाहिए थी और बिल्कुल ये कहा गया कि जब तक इमरान खान साहब की कैद तन्हाई को ख़त्म नहीं किया जाता मामलात आगे नहीं बढ़ सकते। नहीं, बट सलमान साहब आप लोग की तरफ से तो ये मुतालबा टाइम एंड अगेन रखा जा रहा है और सो मच सो कि 6 माह हो चुके हैं इमरान खान साहब से मुताल्लिक कोई खबर आप तक नहीं पहुंची है, लेकिन यकीन दहानी अगलों की तरफ से क्या करवाई गई है? देखिए, ये तो एक जबर है ना, बिल्कुल गैर कानूनी जबर है। अदालतें भी इस पे खामोश हैं, हम 12 अदालतों में गए हैं। आगे से अब क्या जवाब आता है उसका इंतज़ार करेंगे। अगर वफाक को खैबर पख्तूनख्वा से किसी किस्म के ताउन की ज़रूरत है तो वफाक को खैबर पख्तूनख्वा से ताउन करना होगा, PTI से ताउन करना होगा। ये बात वाज़े कर दी गई है। अब देखते हैं आगे से क्या जवाब। सलमान साहब, आज चूँकि सोहेल आफरीदी साहब ये भी कह रहे थे कि सियासी मसाइल पर हमारी हुकूमत से बातचीत चल रही है, उम्मीद है इस पर आगे बढ़ा जाएगा और मुस्बत जवाब आएगा। सो अब ये बात तय है कि जिनके हवाले से कहा जाता था कि इनके पास इख्तियारात नहीं है, उन्हीं से अब तवक्को की जा रही है कि अच्छा जवाब यही देंगे, या आप अभी भी फील करते हैं कि जिनके पास असल इख्तियारात है कहीं ना कहीं उनके साथ इंगेज करना चाहिए? दोनों बातें हैं। देखें, अगर फाइनेंस कमीशन अवार्ड को दोबारा से तरतीब देना है तो उस पर जो दस्तखत करेंगे तो वो यही लोग करेंगे ना जो फॉर्म 47 की हुकूमत है, मुसल्लत है, तो वो तो इन्होंने ही दस्तखत करने होंगे। वो पूछ कर करेंगे, ज़ाहिर है, तो पूछें वो।
تو اس لیے جو اس وقت اس ملک میں صورتحال ہے، جبر کی، فریب کی، ایک جھوٹ کا پورا نظام ہے جو قائم ہے، تو ہم اس نظام سے ٹکراتے بھی ہیں، ہم اس نظام کو نہیں مانتے، لیکن جو ہمارے صوبے کے عوام کے مفادات ہیں ان کو حاصل کرنے کے لیے اگر کوئی دستخط کرنا ہے، ان کو پیسے ریلیز کرنے ہیں خیبر پختونخوا کو، خیبر پختونخوا کی اب جو حیت ہے، اب جو آبادی ہے اس کے تناسب سے، تو یہ تو انہی کو کرنا ہوگا، دستخط تو بہرحال انہی کو کرنے ہوں گے۔ پر تو ہم سلمان بات صاحب ان سے کتنا کریں گے، پریشر آپ بلڈ لیکن اپ ہم کر بالکل آپ کتنا سیاسی دباؤ جو ہے وہ کریٹ کر سکیں گے؟ کیونکہ اسی سیٹ اپ کی طرف سے پہلے بھی یقین دہانی کروائی گئی۔ سہیل آفریدی صاحب نے جب بطور سی ایم چارج سنبھالا تو شہباز شریف صاحب نے ان کو کال کر کے جب مبارکباد دی تو انہوں نے کہا میں پوچھ کر بتاؤں گا، جو سہیل آفریدی صاحب نے ریلے بھی کیا ان کی یہ گفتگو۔ ابھی رانا ثناء اللہ صاحب جو کہ انہی وزیر اعظم کے مشیر بھی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو سیاسی سپیس ہے وہ تو ختم ہو چکی ہے، تو آپ 9 مئی کے حوالے سے جو چارجز ہیں اور جو ذمہ دار ہے وہ آپ کو سمجھتے ہیں، اور سیاسی عمل میں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ نہ وہ گلگت بلتستان کے الیکشنز میں آپ اس طرح سے پارٹیسپیٹ کر سکے۔ سو یہ تو بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ ایک بند گلی کی طرف یہ آپ کو لے کے چلے گئے ہیں اور ابھی اس میں سے کوئی وے آؤٹ نہیں دکھائی دے رہا۔ نہیں دیکھیں، وے آؤٹ تو خود ہی پیدا ہوتا ہے نا، ان کی جو نااہلی ہے، جو عوام اور ریاست کے درمیان اس وقت فاصلہ ہے، وہ آپ کو کشمیر میں نظر آ رہا ہے، وہ آپ کو اب گلگت بلتستان میں نظر آئے گا، وہ آپ کو پنجاب میں نظر آ رہا ہے۔ یہ پورا نظام اپنے جھوٹ تلے خود ہی دب جائے گا، یہ گر رہا ہے، یہ نظام جو ہے قائم نہیں رہ سکتا۔ یہ لوگ بالکل ناعاقبت اندیش ہیں، تاریخ کو نہیں جانتے، اس جھوٹ کے اوپر کھڑی کوئی عمارت زیادہ دیر قائم نہیں رہے گی۔ ان کے اپنے جو پسندیدہ صحافی تھے، آج ان کے اگر آپ مقالے دیکھیں، وہ سب یہ کہہ رہے ہیں کہ معیشت نہیں چل رہی۔ جو بلند بانگ دعوے کیے گئے تھے کہ 75 ارب تو بس اسی سال آ جائے گا، اگلے سال 100 ارب بھی آ سکتا ہے، ملک میں انویسٹمنٹ ہوگی، یہاں پتہ نہیں کیا بن جائے گا، سڑکیں ہوں گی، شاہراہیں ہوں گی، پیرس بن جائے گا، کچھ بھی نہیں ہوا۔ 4.5 سال ہو گئے ہیں اس جھوٹ کے نظام کو۔ اپریل 2022 سے اب ہم بیٹھے ہیں جون 2026 میں، تو آپ بتائیے کہ اس دوران کیا ہوا ہے؟ آج ملک میں بے روزگاری کی سطح بلند ترین ہے، آج عوام پر ان کا حق مانگنے کی پاداش میں گولی چلائی جا رہی ہے۔ آزاد کشمیر میں جو کچھ ہو گیا ہے وہ ہماری 78 سالہ تاریخ میں نہیں ہوا تھا۔ ہم نے وہ ظلم، وہ بربریت وہاں دکھائی ہے۔ مجھے بہت افسوس ہے جو ہیلی کاپٹر کریش ہوا اور ہمارے جوان اس میں شہید ہوئے، لیکن جو سویلینز پہ گولیاں چلائی گئی ہیں، جس طرح پہلے آپ نے سویلینز کو ملٹری کورٹس کے ذریعے سزائیں دی، پورے نظام کو درہم بھرم کر دیا گیا ہے۔ 26ویں 27ویں ترمیم نے عدالتوں کو بالکل مقید کر دیا ہے۔ تو یہ تمام صورتحال ایسی ہے جو زیادہ دیر نہیں چل سکتی۔ کوئی ادنا سا بھی طالب علم تاریخ کا آپ کو یہ بتا دے گا کہ اس قسم کا جھوٹ پر مبنی نظام جس میں ریاست اور عوام کے درمیان اتنی بڑی خلیج ہو، وہ زیادہ دیر نہیں چلتا۔ یہ نہیں چل رہا، نہ معیشت چل رہی ہے، نہ سیاسی نظام چل رہا ہے۔ کتنی دیر آپ گولیاں چلائیں گے؟ کتنے لوگوں کو آپ گولیوں سے ماریں گے؟ اور باوجود اس کے تمام تر ان اقدامات کے باوجود جو ایک تنقید کی جا رہی ہے وہ الٹا آپ کی جماعت پہ سلمان صاحب کی جا رہی ہے کہ آپ اب تک ان تمام مسائل پہ کیپٹلائز پاکستان تحریک انصاف کیوں نہیں کر سکی۔ اب تو پاکستان تحریک انصاف کے اندر سے وہ جو 35-40 کے قریب جو ہے باقاعدہ وہ جو آوازیں ہیں جہاں پر ایک پورا ایک فارورڈ بلاک کے طور پہ وہ نظر آ رہے ہیں، مشتاق غنی صاحب ہوں، فضل اللہ صاحب ہوں، وہ تو باقاعدہ کہہ رہے ہیں ہم بجٹ پاس نہیں ہونے دیں گے صوبے کا۔ 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے، عمران خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے جو تحریک ہے اس کی ڈیٹ اب تک نہیں دی جا چکی ہے۔ اور مشتاق غنی صاحب گزشتہ روز میرے ہی پروگرام میں کہہ رہے تھے کہ یہ لیڈرشپ میں ایک لیک آف انٹرسٹ نظر آ رہا ہے عمران خان صاحب کی رہائی کو لے کر۔ نہیں، یہ غلط بات ہے۔ دیکھیں، یہ ان کی رائے ہو سکتی ہے، ہر ایک کی رائے قابل احترام ہے، ہم ان سے بات کریں گے، بیٹھیں گے، ایسا نہیں ہے۔ اور صوبے کو بہرحال چلانا ہے۔ عمران خان صاحب کی رہائی جو ہے وہ دونوں طریقوں سے ہوگی، سیاسی عمل کے ذریعے بھی ہوگی اور جو ہمارا ایک سیاسی مزاحمت کا جو رویہ ہے اس کے ذریعے بھی ہوگی۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم مزاحمت نہیں کر رہے۔ آپ دیکھیں دنیا میں اس وقت جہاں مزاحمت ہوتی ہے، البینیا میں پچھلے دنوں بہت بڑے بڑے اجتماع ہوئے، سڑکوں پر ہزاروں لوگ باہر آئے، دیگر ممالک میں شورش پیدا ہوتی ہے، خلفشار پیدا ہوتا ہے، لوگ اپنی آواز بلند کرتے ہیں۔ کتنے ملکوں میں لوگوں پر گولیاں چلتی ہیں، کتنے ملکوں میں لوگوں کی جو لیڈرشپ ہے اس کو غائب کر دیا جاتا ہے، اس کو اغوا کر دیا جاتا ہے۔ آج جو فسطائیت ہے اس کی آپ کو تاریخ میں پچھلے 100 سال میں مثال کم ملے گی۔ انگریز کے دور میں بھی ایسا نہیں ہوا، چادر چار دیواری کا تقدس تھا، بچیوں پر، ماں بہنوں پر ہاتھ نہیں اٹھتا تھا۔ آج وہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ تو اس سب کے ہوتے ہوئے یہ کہنا کہ آپ ابھی تک اس نظام کو گرا کیوں نہیں چکے، یہ نظام گرے گا۔ یہ نظام جھوٹ کا نظام ہے، فریب کا اور جبر کا نظام ہے، اس نے گرنا ہے۔ لیکن ایسا نہیں ہے کہ ہم کوئی چٹکی بجائیں گے اور یہ کل گر جائے گا۔ انقلاب آتے ہیں لیکن انقلاب کا کوئی ٹائم ٹیبل نہیں ہوتا۔ انقلاب عوام لاتی ہے، قوم لاتی ہے، اور یہ ہوگا اس ملک میں بھی۔
بٹ سلمان صاحب جو ہم بات کر رہے تھے کہ آپ کا ورکر جو ایک چیز دیکھ رہا ہے وہ یہ ہے کہ جن کے حوالے سے آپ تمام تر جو حالات ہیں تمام تر فسطائیت جو آپ کہہ رہے ہیں جس کا ذمہ دار آپ سمجھتے تھے ان تمام ذمہ داران کے ساتھ اگر آپ اسی فورمز پہ جا کے بیٹھا جائے گا تو پھر آپ کا ورکر جو ہے وہ کنفیوز زیادہ ہوگا, وہ ورکر جو ہے وہ ریج کا شکار ہوگا کہ وہ کس کی بات سنے, وہ کس پر ٹرسٹ کرے. عمران خان صاحب کی جہاں پر علاج معالجے کے لیے بھی ذاتی معالجین اب تک ان کو ایکسس نہیں مل پایا ہے, سو وہ چیز کون بارگین کر سکے گا, کون وہ چیز نکلوا سکے گا؟ نہیں دیکھیں, بارگین اگر کرنا ہے, بات اگر کرنی ہے تو وہ تو بیٹھ کے ہی ہوگی نا. یہاں بات ہو رہی ہے صوبہ خیبر پختونخوا کے وسائل کے حوالے سے, جو ٹیکس میں ان کو حصہ ملنا چاہیے اس کے حوالے سے. نہیں لیکن آپ کو یاد ہوگا کچھ ہفتے قبل سلمان صاحب جب بیرسٹر گوہر صاحب اور سہیل آفریدی صاحب کی ملاقات محسن نقوی صاحب سے ہوئی تھی اور جو بعد میں جا کے ڈسکلوز ہوئی تھی کچھ دنوں بعد, تو بیرسٹر گوہر صاحب نے, علیمہ خان صاحبہ نے جو بات سامنے رکھی وہ یہ تھی کہ بیرسٹر گوہر صاحب نے کہا کہ یہ عمران خان صاحب سے ملاقات سے متعلق تھی. سہیل آفریدی صاحب آن دا کنٹری کہہ رہے تھے کہ یہ صوبے کے امن و امان سے متعلق ہم نے ملاقات کی تھی. ان دونوں باتوں میں کوئی تضاد نہیں ہے. بطور وزیر اعلیٰ انہوں نے صوبے کے امن و امان کی ضرور بات کی ہوگی, لیکن ایسا نہیں ہے کہ عمران خان صاحب کی رہائی کی بات نہیں ہوئی, دونوں باتیں ہوئی تھی. اس لیے جب آپ بیٹھتے ہیں حکومتی لوگوں کے ساتھ تو یقیناً سب سے پہلی بات عمران خان صاحب کی رہائی, جو ان کے ساتھ سلوک روا رکھا جا رہا ہے, بہیمانہ سلوک ہے بشرا بی بی اور عمران خان صاحب کے ساتھ, جو ان کی صحت کی صورتحال ہے, جو ان کا معالجہ نہیں کرایا جا رہا, علاج معالجہ, ان کو اسپتال نہیں بھیجا جا رہا, اس پہ یقیناً بات ہوتی ہے. لیکن صوبے کے جو معاملات ہیں, عوام کے جو مسائل ہیں, ان پہ بھی بات کرنا ضروری ہے. تو اس لیے ہمارا ورکر جو ہے وہ سمجھدار ہے. ایسا نہیں ہے کہ ہم نے صرف ایک کونے میں کھڑے ہو جانا ہے, پوری دنیا سے کٹ جانا ہے. ہم نے بات بھی کرنی ہے, ہم نے مزاحمت بھی کرنی ہے, ہم نے آگے بڑھنا ہے اور اس تاریکی میں ایک راہ نکالنی ہے. رائٹ. اور سلمان صاحب یہ جو آپ نے جس طرح سے بیچ میں ذکر بھی کیا کہ مشتاق غنی صاحب اور جو دیگر ایم پی ایس کی بات کی جا رہی ہے جو کہ سی ایم خیبر پختونخوا سے ذرا نالا نظر آتے ہیں اور لیڈرشپ سے نالا نظر آتے ہیں, ان سے انگیج کیا جائے گا, ان کو منا لیا جائے گا, کوئی تھریٹ تو آپ کو نہیں فیل ہو رہا کہ صوبے کے بجٹ کے حوالے سے کچھ رکاوٹیں وہاں پر کھڑی کی جائیں گی, اور ان کے پیچھے آپ کو لگتا ہے کہ واقعی میں یہ عمران خان صاحب کی رہائی سے متعلق ہی یہ کنسرنز رکھتے ہوئے سامنے آئے ہیں؟ دیکھیں, میں کسی کی نیت کے بارے میں کچھ نہیں کہنا چاہتا. جو وہ کہہ رہے ہیں میں اس کو مان لیتا ہوں, اور انشاءاللہ ہم ان سے بات کریں گے. اور صوبے کا بجٹ پاس کرنا آپ جانتی ہیں ایک ضروری عمل ہوتا ہے آئینی طور پہ. اگر بجٹ پاس نہ ہو تو حکومت کام نہیں کر سکتی, صوبہ کام نہیں کر سکتا. تو بجٹ انشاءاللہ ضرور پاس ہوگا. ہماری پوری کوشش ہوگی کہ عمران خان صاحب سے اس سے پہلے ملاقات ہو جائے. اور اگر ملاقات نہ ہو پائے, ہائپوتھیٹیکلی اسپیکنگ, اگر ملاقات نہ ہو سکے تب بھی بجٹ پاس ہو جائے گا؟ دیکھیں, ہمیں پھر فیصلہ کرنا ہوگا کہ ہم نے حکومت میں رہنا ہے یا نہیں رہنا. اگر آپ بجٹ پاس نہیں کرتے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنی حکومت کو ختم کر رہے ہیں. تو یا تو آپ حکومت کو ختم کر کے باہر آ جائیں یا آپ بجٹ پاس کریں. تو اس پہ ہم مشاورت ضرور کر لیں گے کہ کیا ہم نے اپنی حکومت کو ختم کر کے باہر آ جانا ہے یا بجٹ پاس کر کے صوبے کے جو مسائل ہیں, جو عوام نے ووٹ دیا ہے پی ٹی آئی کو, ان مسائل کے حل کے لیے جدوجہد جاری رکھنی ہے. اور اسی حوالے سے صوبے کی جو ایک شناخت ہے اور صوبے کی جو حکومت ہے اس کو استعمال کرتے ہوئے عمران خان صاحب کی رہائی کا بھی تقاضا کرنا ہے اور جدوجہد کرنی ہے. یہ فیصلہ ہمیں پارٹی کے اندر کرنا ہوگا. رائٹ. اور سلمان صاحب جاتے جاتے آخری سوال, وفاقی بجٹ کا اعلان جون 12 کو کیا جائے گا, پرسوں. اس پروٹیسٹ کے حوالے سے کیا فیصلہ کیا گیا ہے اور کیا آپ کی قیادت جو ہے وہ آن بورڈ ہے اس حوالے سے, ایم پی ایز, ایم این اے, سینیٹرز؟ دیکھیں, یہ سہیل آفریدی صاحب کی کال ہوگی. وہ اس کا فیصلہ کریں گے اپنے ممبران کے حوالے سے, جو صوبائی اسمبلی کے ممبران ہیں, جو خیبر پختونخوا سے دیگر ممبران ہیں, کہ صوبے کی حقوق کی آواز جو ہے انہوں نے کیسے بلند کرنی ہے. اور سہیل آفریدی صاحب کا یقیناً ہم ساتھ دیں گے, لیکن یہ فیصلہ وہ کریں گے. رائٹ. بہت شکریہ سلمان اکرم راجہ صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. اور کل کے روز اکنامک سروے رپورٹ سامنے آئے گی. لیٹس سی تمام سیکٹرز جو ہیں وہ کس طرح سے پرفارم کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. پروگرام کی ٹیم علینا شگری کو اسی کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.